اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل پنج تن پاک سبسکرائب کریں۔ آج کا ہمارا موضوع ہے اسلام میں عورت کا مقام۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب عورت اپنی پنج جگانہ نماز کو ادا کرے اور ماہ مبارک میں روزے رکھے اور اپنا دامن پاکیزہ رکھے اور اپنے شوہر کی فرما برداری کرے، وحشت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو سکتی ہے۔ حضرت بی بی فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہا نے فرمایا، عورت کے لیے سب سے بہترین یہ ہے کہ نہ وہ کسی نامحرم کو دیکھے اور نہ کوئی نامحرم مرد اس کو دیکھے۔ A woman's best jewelry is her shyness، حضرت بی بی فاطمہ زہرہ سلام۔ عورت اگر بیٹی ہے تو رحمت، اگر بیوی ہے تو شوہر کے نصف ایمان کی وارث، اگر ماں ہے تو اس کے قدموں میں جنت۔ لیکن حضرت فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہا کی شان تو دیکھیے، اس باپ کے لیے رحمت جو خود رحمت العالمین، اس شوہر کے لیے نصف ایمان جو خود کامل ایمان، اور آپ کے قدموں میں ان بیٹوں کی جنت ہے جو خود جنت کے سردار ہیں۔ جسم بھی اللہ کا، مرضی بھی اللہ کی۔ اے ایمان والیوں سے کہہ دو کہ وہ اپنی نگاہیں نیچے رکھیں اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں۔ اے نبی، اپنی بیویوں بیٹیوں اور مسلمان عورتوں سے کہہ دو کہ اپنے منہ پر نقاب ڈالیں۔ القرآن